السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے آپ حضرات صلی اللہ علیہ وسلم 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 صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چند شعر نعت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سماعت فرما لیا ارشاد ہو آتا ہو مجھے بھی شاہد اسرا بنا دیا ہوتا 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 نبی کی گرد کفے پا بنا دیا ہوتا نبی کی گرد کفے پا بنا دیا ہوتا نبی کی گرد کفے پا بنا دیا ہوتا بنا کے مجھ کو کبوتر گفا میں رکھ دیتا بنا کے مجھ کو کبوتر گفا میں رکھ دیتا بنا کے مجھ کو کبوتر گفا میں رکھ دیتا نہیں تو مکڑی کا جالا بنا دیا ہوتا نہیں تو مکڑی کا جالا بنا دیا ہوتا نہیں تو مکڑی کا جالا بنا دیا ہوتا نبی کے شہر میں اڑتا ہوا پہنچ جاتا کیا کہنے نبی کے شہر میں اڑتا ہوا پہنچ جاتا نبی کے شہر میں اڑتا ہوا پہنچ جاتا مجھے جو تو نے پرندہ بنا دیا ہوتا مجھے جو تو نے پرندہ بنا دیا ہوتا مجھے جو تو نے پرندہ بنا دیا ہوتا میں ان کی راہ میں قالین بن کے بچھ جاتا میں ان کی راہ میں قالین بن کے بچھ جاتا میں ان کی راہ میں قالین بن کے بچھ جاتا مجھے حضور کا رستہ بنا دیا ہوتا مجھے حضور کا رستہ بنا دیا ہوتا مجھے حضور کا رستہ بنا دیا ہوتا نبی کی گرد کفے پا بنا دیا ہوتا ایک آخری شعر پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ سماعت کریں کہتے ہیں سبحان اللہ میں عاشقوں کی نگاہوں کی سیج پر سوتا میں عاشقوں کی نگاہوں کی سیج پر سوتا میں عاشقوں کی نگاہوں کی سیج پر سوتا مجھے بریلی کا سرما بنا دیا ہوتا مجھے بریلی کا سرما بنا دیا ہوتا مجھے بریلی کا سرما بنا دیا ہوتا نبی کی درد کفے پا بنا دیا ہوتا السلام علیکم